बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन कराम, सूरह अनकबूत उसकी आयत नंबर 69 के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमाअल मुहसिनीन। वो लोग जो हमारी राह में जद्दोजहद करते हैं, कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, फिर हम क्या करते हैं, लनहदियन्नहुम सुबुलना, तो फिर हम उनको अपने एक राह नहीं, उनको कई रास्ते उनके लिए तैयार कर देते हैं, उनको रास्ते दिखा देते हैं, उनके लिए आसानियां पैदा कर देते हैं। व इन्नल्लाह लमाअल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला जो है वो मुहसिनीन के साथ है। सऊदी अरब के एक बहुत अजीम शख्सियत जिनका पिछले दिनों ही इंतकाल हुआ है, उनका नाम था मोहम्मद बिन नासर अल अबूदी। ये बहुत बड़े रिहाल थे जिनको हम कहते हैं इब्ने बतूता। 100 से ज्यादा मुल्कों की इन्होंने सैर की, और जिस मुल्क में भी गए वहां के बारे में उन्होंने किताबें लिखी। तकरीबन 150 किताब लिखी है उन्होंने सफरनामों के ऊपर। रेडियो के ऊपर इनके बड़े खूबसूरत प्रोग्राम होते थे। एक जमाना था, बड़े शौक से मैं इनके प्रोग्राम सुना करता था। इनका बयान करने का अंदाज बड़ा शानदार था। 1991 में जिस वक्त रूसी रियासतें आजाद हुई हैं, तो शेख कहते हैं कि मैं भी दागिस्तान में गया। दागिस्तान के साथ हमारी बड़ी यादें वाबस्ता हैं। तारीकुल मुजाहिदीन का अगर किसी को शौक हुआ हो कभी, एक जमाने में मुझे बड़ा शौक था, तारीकुल मुजाहिदीन के साथ हम वाबस्ता इस एतबार के से रूहानी तौर पर थे। शहीदैन सैयद अहमद शहीद और सैयद इस्माइल शहीद रहमहुल्लाह की जो तंजीम थी, जो एक मुद्दत तक वो अलामती तौर पर सही जिंदा रही। तो बहरहाल उस हवाले से वहां पे एक हमारे दोस्त हैं, उनका नाम है मोहम्मद काजी। ये दागिस्तान के रहने वाले हैं ओरिजिनली, और रियाज की जामिअतुल इमाम के स्टूडेंट हैं। अब तो फारग हो गए माशाल्लाह, उन्होंने मास्टर कर लिया है। बड़ी अच्छी अरबी बोलते हैं, कभी कभार मेरे पास दफ्तर में आ करते थे। पिछले दिनों जब ये नासर अबूदी साहब का, मोहम्मद नासर अबूदी साहब का इंतकाल हुआ, तो उन्होंने मुझे एक छोटा सा एक क्लिप भेजा उनका। शेख कहते हैं कि मैं जिस वक्त रूसी रियासतें आजाद हुई तो मैं दागिस्तान में गया। तो दागिस्तान का माना जबाल, पहाड़ों की सरजमीन बनता है। कहते हैं कि जिस वक्त हम वहां पे पहुंचे तो गुर्बत, अफलास, याद रखिए दुनिया का बदतरीन निजाम वो कम्युनिज्म निजाम है। इस निजाम ने बिल्कुल तबाह बर्बाद करके रखा। यानी कैफियत ये थी कि वो उन्होंने सिस्टम बनाया हुआ था कि आपने शूज 6 महीने के बाद खरीदने हैं, और अगर इस दौरान आपके जूते टूट गए हैं और आप नए खरीदना चाहते हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता। सिस्टम ही इस तरह का है। छोटे छोटे घर हैं, आप नौकर नहीं रख सकते, बहुत सारी उसकी कबातें। तो शेख कहते हैं कि जिस वक्त वहां पर पहुंचे तो ना लोगों के पास पैसा था, ना हुकूमत के पास पैसा था। अब कैफियत ऐसी कि बाहर से भी पैसा नहीं आ सकता था। कहते हैं कि हम सैर व तफरी करते करते दागिस्तान में एक शहर में पहुंचे। वहां मुद्दतों पहले मुसलमानों ने एक मस्जिद की बुनियाद रखी हुई थी। वो मस्जिद, उसकी कैफियत ये थी कि वो मुकम्मल नहीं थी। कहते हैं कि जिस वक्त मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो वहां के जो बूढ़े बुजुर्ग थे उनके चेहरों को देखा। रोशन चेहरे, चमकते हुए चेहरे, ईमान वाले चेहरे, ईमान की रोशनी। और मेरे पास जब रूसी मेरे दोस्त आया करते हैं मुलाकात के लिए, तो मैं उनसे पता क्या कहा करता हूं, मैं कहता हूं देखो जितनी कुर्बानियां तुम लोगों ने इस्लाम के लिए दी हैं, हम उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मेरे अजीजों पाकिस्तानी, हम तो ये बहुत बड़ी नेमत है पाकिस्तान, अल्लाह की कसम। मुझसे पूछे, हमारे पास दुनिया भर के लोग आते हैं, मंदूबीन आते हैं, हम उनसे मुलाकातें करते हैं,
ہمیں پتا چلتا ہے کہ کس طرح اپنے دین کو، اسلام کو بچانے کے لیے لوگ جدوجہد اور کوشش کرتے رہے۔ روسی لوگوں نے بڑی محنتیں کی ہیں، بڑی قربانیاں دی ہیں مسلمانوں نے۔ تو شیخ کہتے ہیں اس وقت کیفیت یہ تھی کہ $100 وہ باہر سے روس میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ وہاں کے لوگوں نے کہا شیخ بات یہ ہے کہ ہم نے یہ مسجد شروع کی ہوئی ہے بڑی مدت پہلے، ہمارے کچھ رشتہ دار سے، کچھ امریکہ میں تھے، کچھ یورپ میں تھے، انہوں نے ہمیں پیسے بھیجے، ہم نے مسجد کو بنایا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اور ہم اس کو کمپلیٹ نہیں کر سکتے۔ تو شیخ عبودی کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ تمہیں کتنا پیسہ چاہیے؟ کہنے لگے صرف $3000 اگر ہمیں مل جائے تو ہماری یہ مسجد مکمل ہو جاتی ہے۔ تو شیخ کہتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ تمہارا جذبہ سچا ہے، تمہارا ایمان صادق ہے، تمہاری نیت سچی ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین۔ کہنے لگے کہ تمہیں $3000 کی ضرورت تھی، کہتے ہیں میں نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور $3000 نکال کے ان کو میں نے کہتے ہوئے یہ کہا دیکھو تمہارا جذبہ سچا تھا، میں مکہ مکرمہ سے چلا اور یہاں آپ کے پاس پہنچ گیا، یہ $3000 لے کر اس سے اپنی مسجد کو مکمل کریں۔ عزیزوں، میں نے اپنی زندگی میں جو کچھ سیکھا ہے، خیر کے کام خدا کی قسم کبھی ختم نہیں ہوئے، نہ ان کے اندر ضعف آتا ہے نہ کمی آتی، صرف اتنی سی بات ہے کہ جذبہ سچا ہونا چاہیے۔ 1-2 منٹ اور لوں گا میں، مجھے اسی حوالے سے کیونکہ اس کے ساتھ ملتی جلتی بات ہے۔ میں نے ایک زمانے میں چائنا بہت گیا، وہاں پہ ہم قرآن سکھانے والے، ہم لیپ ٹاپ بناتے رہے۔ جس شہر میں ہم جاتے تھے اس کا نام تھا چنگشن، بہت بڑا شہر تھا، لیکن مسجد کوئی نہیں تھی۔ ایک مسلم ریسٹورنٹ تھا وہاں پر جہاں پہ ہم کھانا کھایا کرتے تھے جا کر، اس کا میں نے تسلی کر لی تھی، جو بڑا سسٹم تھا ملک صاحب ان کا۔ وہ گوشت یہاں سے جو ریاستیں ہیں نا یہ ہمارے پاکستانی بارڈر کے ساتھ، وہاں سے بقایا وہ ہوائی جہازوں کے ذریعے گوشت ان کا وہاں پر پہنچتا تھا، بڑا زبردست نظام تھا۔ سارا جائزہ لیا میں نے ہمارا مترجم جو تھا مسلمان تھا عبد الکریم، میں نے اس سے کہا عبد الکریم یہاں پہ مسجد کیوں نہیں ہے؟ کہنے لگا بس نہیں ہے مسجد۔ میں نے کہا کوئی مسلمان نہیں ہے یہاں پر۔ خیر کچھ سال گزر گئے، کئی سال ہم کام کرواتے رہے۔ ایک دفعہ مجھے پتا چلا جی کہ کچھ مسلمان ہیں جو جمعے والے دن ایک کمرہ رینٹ کر کے وہاں جمعہ پڑھتے ہیں۔ میں نے اپنے مترجم سے کہا، میں نے کہا مجھے بھی ساتھ لے چلو، وہاں ہم چلتے ہیں۔ کچھ بدقسمتی اس کو کہہ لے، اس دن ہم لیٹ ہو گئے، لیکن بہرحال جس وقت ہم وہاں پہ پہنچے امام صاحب وہاں پر موجود تھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، عام طور پر چائنیز چھوٹے قد کے ہوتے ہیں، وہ لمبے قد کا، اونچا 6 فٹ کا، بھاری برکس جسم، لمبی داڑھی اس کی۔ تو میں نے مترجم کے ذریعے اس سے پوچھا، میں نے کہا کہ تم اپنی مسجد کیوں نہیں بناتے؟ اس نے جواب میں کہنے لگا ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے، پیسے نہیں ہیں۔ میں نے کہا ایسا کرو، بات سنو، ہم سودا کرتے ہیں، آدھے پیسے تم دینا، آدھے پیسے میں دیتا ہوں، چلو مسجد بناتے ہیں۔ میرے عزیزوں، میں آپ کو بتا نہیں سکتا اس کے چہرے کی چمک کبھی نہیں زندگی میں بھولی۔ اتنا خوش ہوا، اس نے کھڑے ہو کے مجھے گلے لگا لیا، آنکھوں میں جس کو کہتے ہیں نا ڈبڈباتی آنکھوں کے ساتھ۔ اس کو عربی زبان نہیں آتی تھی، نہ انگلش آتی تھی، مجھے چائنیز زبان نہیں آتی تھی۔ تو جی کام شروع ہو گیا۔ وہاں کے مسلمانوں کو جب پتا چلا کہ یہاں مسجد بن رہی ہے، میرے حصے میں بالکل پینٹس آئے۔ اللہ کے فضل و کرم سے لوگوں نے اس قدر فنڈز دیے کہ وہ بہترین مسجد بن گئی۔
ایک سفر میں وہاں پر گیا، وقت نہیں تھا میرے پاس، میں نے کہا نہیں یار کچھ بھی ہو میں نے وہ مسجد ضرور دیکھنی۔ وہ کرا کے وہاں پہ پہنچے، مسجد بند تھی، وہ وقت نہیں تھا نماز کا، لیکن اللہ کی شکر ہے کہ وہ جگہ جو قریب کے لوگ تھے وہ مجھے پہچان گئے، انہوں نے وہ چابی تلاش کر کے وہ اوپر گئے۔ خیر میں نے الحمدللہ وضو کیا ہوا تھا، 2 شکرانے کے نفل پڑے اور آ گئے۔ میرے بچوں، میرے بھائیوں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں قرآن کی یہ آیت بالکل سچی ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا۔ ہمت کر کے تو دیکھو، کوشش کر کے تو دیکھو، اللہ کی رحمتیں پھر دیکھیں کیسے نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔